अस्सलाम वालेकुम जी, माय नेम इज़ अस्मा शेख, वेलकम टू माय चैनल। तो आज हम बात करेंगे आज़म शाह के बारे में। आज़म शाह मुग़ल सल्तनत के तीसरे बादशाह थे। लाल बाग किला जो ढाका के कल्ब में अपनी तमाम तर शान और शौकत के साथ करा है। इसकी शुरुआत अजीम मुग़ल शहंशाह औरंगज़ेब के पसंदीदा बेटे ने की थी, अगरचा नामुकम्मल है। ये भी ढाका के सबसे नुमाया निशानात में से एक है, जिसे मुग़ल शहजादे और बाद में शहंशाह मोहम्मद आज़म शाह बहादुर ने तामीर किया था। मोहम्मद आज़म शाह बहादुर शहंशाह औरंगज़ेब के तीसरे बेटे और इनकी पहली बीवी और हमशीरा दिलरास बानो बेगम शाहनवाज सफ़ी की बेटी, जो एक फ़ारसी रईस थी। वो एक मिलनसार और बहादुर नौजवान था और इसकी बहादुरी और फजीलत ने इसे अपने वालिद का पसंदीदा बना दिया। कहा जाता है औरंगज़ेब अजीम को बेटे से ज़्यादा रफ़ीक समझता था। औरंगज़ेब कमाल परस्त होने के बावजूद आज़म अपने वालिद को खुश करने में कभी नाकाम रहे। वो राजपूताना, गुजरात और दक्कन में कई किलों की फतूहात की क़यादत करने का मुजाज था। अपनी पेशरों की वफ़ात के बाद आज़म शाह को 1677 में बरार सूबा यानी कि मालवा और बंगाल का सूबेदार बनाया गया और कहा जाता है कि 1958 तक ढाके में रहे। इस दौरान वो ढाका में रहे। इसने शहर के बुनियादी ढांचों में बहुत ज़्यादा ताउन किया। दौरे हुकूमत में लोग पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाने के लिए नहरों का इस्तेमाल करते थे। छोटे शहरों में लोगों के गुजरने के लिए तंग गलियां थीं। शहर में आमदरफ्त के लिए मुनासिब चौड़ी सड़कें नहीं थीं। आज़म शाह ने इसे बदल दिया। इसने ठोस कंक्रीट की सड़कें इतनी चौड़ी बनाई कि घोड़े यहाँ तक के हाथियों के सफ़र के लिए भी आसानी रहे। इसी वक्त ढाका में जानवर नकलो हमल की एक मकबूल शक्ल बन गए। इसने जंगलों को साफ किया और इस शहर को बेहतर किया, जिसे इसने इस वक्त घर कहा था। शहजादे ने इसी दौर में लाल बाग किला भी बनाना शुरू किया। कहा जाता है ये सिर्फ एक किला नहीं था, दरहकीकत ये एक महल नुमा किला था जिसमें वो रहने के लिए तामीर करवा रहे थे। बंगाल सूबा इस वक्त वसाइल और दौलत के लिहाज से सबसे ज्यादा अमीरों में से एक था और औरंगजेब चाहता था कि आज़म मुस्तकिल तौर पर वहां रहे, जिसे फलते फूलते सूबे का वाइसरे कहा जाता है। कि आज़म शाह ढाका में कयाम के दौरान ईरान दुख्त यानी कि बीबी परी का लकब से शादी की। वो औरंगजेब के मामू शाइस्ता खान की बेटी थी, जो इस वक्त ढाका के गवर्नर थे। दरहकीकत लाल बाग किले के अहम मकामात में से एक इसका मकबरा है। जब आज़म शाह ने किला बनाने का फैसला किया तो वो नहीं जानते थे कि इसे मुकम्मल किए बगैर सूबा छोड़ना पड़ेगा। कहा जाता है अगर शहजादा तामीर की निगरानी के लिए वहां रहता तो शायद लाल बाग किला सूबे की सबसे बड़ी यादगारों में से एक होता। औरंगजेब ने ढाका में कयाम के 15 माह के अंदर अपने बेटे को बुलाया और अपनी जिम्मेदारियां शाइस्ता खान को सौंपते हुए फौरन चला गया। इसने शाइस्ता खान को किले की तामीर मुकम्मल करने का सौंपा। इसके जाने के बाद इसकी बीवी की बेवक्त मौत हो गई, जिससे इसके वालिद का दिल टूट गया। इसके बाद बीबी परी का मकबरा किले के अंदर शाइस्ता खान की तरह तामीर किया गया था। तहम बीबी परी और इनके मकबरे के हवाले से बहुत से तनाज़ात हैं। इस बात का कोई सबूत नहीं कि शहजादे की शादी वाकई शाइस्ता खान की बेटी से हुई थी या नहीं। इनकी शादी का ख्याल किसी हद तक काबिल एतराज़ है, क्योंकि वो आज़म की गज़न नहीं थी बल्कि इनकी फूफी थी। नेज़ इस वक्त आज़म शाह की पहली से ही 4 बीवियां थीं। इनकी पहली बीवी जहांजेब बानो बेगम थी, जो औरंगजेब के बड़े भाई दारा शिकवा की बेटी थी। इस मकबरे के बारे में कुछ लोगों का ख्याल है कि इसमें बीबी परी की लाश नहीं है, बल्कि इसमें आज़म शाह की दूसरी बीवी आहूम शहजादी रमानी गबारो की लाश परी है। गबारो, जिसका बाद में नाम रहमत बानो बेगम रख दिया गया था, जो सवार गद्दू और जियाद हूद संघा की औलाद थी। गुवाहाटी को फतह करने के बाद मीर जमला ने 9 साल की कम उम्री में इसे मुगल के इलाके में लाया था। औरंगजेब ने इसकी परवरिश की जिम्मेदारी ली और इसकी देखभाल में कहा जाता है बूढ़ लड़की ने अक्सरियत के बाद इस्लाम कबूल कर लिया। बाद अज़ां औरंगजेब ने इसकी शादी अपने प्यारे बेटे शहजादा आज़म से कराने का फैसला किया। ऐसी कहानियां हैं कि चूंकि वो गैर मामूली तौर पर खूबसूरत और पुरफतन थी, इसलिए वो शहजादे की नापसंदीदा अफराद में से एक थी और वो इसे प्यार से बीबी परी कहता था। मुगल तारीख में इसकी ज़िंदगी के बारे में इस हकीकत के अलावा कुछ नहीं मिलता कि वो शहजादे
کہ وہ شہزادے کے ساتھ ڈھاکہ آئی تھی۔ بعض مصنفین کا کہنا ہے کہ ڈھاکہ میں ایک بیماری میں مبتلا ہوئی اور بعد میں وہیں انتقال کر گئیں۔ ان کا مقبرہ دراصل لال باغ قلعہ میں مقیم ہے۔ چاہے رومانی غباروں یا ایران دخت بی بی پری، یہ تنازع ذہنوں میں ہمیشہ اہم کردار ادا کرے گا۔ اعظم کے دور حکومت میں آسام میں پریشانیاں تھیں۔ کہا جاتا ہے شہزادے نے مہارت سے اپنی فوج کے ساتھ گوہاٹی پر قبضہ کر لیا اور اس کا نام اعظم گڑھ رکھا۔ اورنگزیب اس سے بہت متاثر ہوا، جس نے اعظم کو ارکان حملہ کرنے کی تیاری کے لیے ترغیب دی تھی۔ اس وقت اورنگزیب کی متعارف کرائے گئے جزیرے ٹیکس کے نظام کی وجہ سے ہندوستان کے ہندو شہزادے، خاص طور پر راجپوتانہ کے افراتفری پھیلنے لگی۔ یہ ایک کیپٹیشن ٹیکس تھا جو عیسائیوں سمیت غیر مسلموں پر لگایا گیا تھا۔ جزیرے کے خلاف بغاوت کا رہنما راجپوتانہ میں میورا کا راجا راج سنگھ تھا۔ جب بغاوت شروع ہوئی تو شہنشاہ نے حالات کو قابو میں لانے کے لیے قابل اعتماد بیٹے اعظم کو بلایا۔ کہا جاتا ہے شہنشاہ اکبر کے آگرہ سے گجرات تک 9 دن کے عظیم مارچ کے بعد ڈھاکہ کے اس سفر کا تاریخ میں سب سے عظیم ترین سفر کے طور پر درج ہے۔ انہوں نے سفر کرنے کے لیے ایک ٹیکنیک کا استعمال کیا۔ راتوں کو وہ ریلے کے ذریعے پالکیوں پر سفر کرتے تھے اور صبح کے وقت وہ صبح کی نماز کے بعد اپنے گھوڑوں پر سوار ہوتے تھے۔ اس کے تمام آدمی اس کی رفتار کو برقرار نہیں رکھ سکتے تھے۔ ان کی اہلیہ جہان زیب بانو جو ان کے ساتھ سفر کر رہی تھی، شہزادے کے دہلی پہنچنے کے 25 دن بعد پہنچ گئیں۔ اس کے مارچ کے دوران ایک دلچسپ واقعہ پیش آیا، تو وہ واقعہ آپ کو بتاتی چلوں کہ ایک دفعہ حاکم کو خشک محسوس ہوا، جو وہ جاری رہا۔ ایک کنویں کے کنارے سے کھینچا جہاں چند لوگ پانی بھر رہے تھے۔ اس کے کہنے پر ایک آدمی نے اسے پینے کے لیے پانی دیا اور حاکم نے انعام کے طور پر اس کو سونے کا سکہ پھینکا۔ جب بادشاہ اپنی مہم جوئی کو جاری رکھنے جا رہا تھا تو ایک آدمی نے اسے روکا اور مزید سکوں کی درخواست کی۔ بادشاہ نے اس حملے پر اپنا تیر چلایا۔ اس شخص کو موقع پر ہی کیلوں سے جرا اور بھاگ گیا۔ کچھ ہی دیر میں اس کا وفد موقع پر پہنچ گیا اور اس شخص کو مردہ پڑا ہوا پایا، جس کے سینے پر شہزادے کا مخصوص تیر اب بھی تک لگا ہوا تھا۔ انہوں نے اس شخص کا سر قلم کر دیا اور اس کا سر شہنشاہ اورنگزیب کے پاس لے کر اس کے ثبوت کے طور پر واقعے کو واضح کیا۔ شہنشاہ نے ایک لمحے کی تاخیر کے بغیر اجازت دے دی کہ اب اس سے ہلکے پیکٹ میں جانے والے حکمرانوں کو چاندی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کے علاوہ سکے نہیں رکھنا چاہیے۔ اعظم شاہ 18 دن کا نان سٹاپ سفر کرنے کے بعد اجمیر کے قریب شاہی کیمپ پہنچے۔ اس کے فوراً بعد اس نے اپنے 2 بھائیوں کے ساتھ ادے پور کی فوج کی قیادت کی اور اس علاقے پر حملہ کرنے میں فتح حاصل کی۔ چتور کا تاریخی قلعہ مغلوں کی ماتحت تھا اور ادے پور کی سلطنت میں شامل کر لیا گیا تھا۔ راج سنگھ پہاڑیوں کی طرف بھاگ گیا اور بغاوت سے دستبردار ہو گیا۔ کہا جاتا ہے اعظم شاہ نے اورنگزیب کی ہدایت کے مطابق بیجاپور قلعے پر قبضہ کرنے کے لیے 50,000 مغل سپاہیوں کی فوج کی قیادت کی۔ مضبوط اپوزیشن کی وجہ سے اعظم شاہ بہت آگے بڑھ سکتے تھے اور اورنگزیب کی قسمت نہ دیکھ کر خود میدان جنگ میں چلا گیا اور 8 دن کی لڑائی کے بعد قلعے پر حملہ کرنے میں کامیاب ہو گیا، جس سے دونوں جماعتوں کے درمیان زبردست لڑائی ہوئی۔ مغل جنگ سے، جسے مراٹھا جنگ آزادی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، مغلوں اور مراٹھوں کے درمیان لڑی جانے والی لڑائی کا ایک طویل عرصہ تھا۔ مراٹھوں نے بعد میں اورنگزیب کی موت کے بعد اپنے علاقے پر قبضہ کرنے میں کامیابی حاصل کی۔ شہزادے کی سب سے بڑی فتح کامروپ پر حملہ تھا، جو میر جملہ کی موت کے بعد مغلوں نے کھو دیا تھا۔ اعظم اس وقت بنگال کا وائسرے ہونے کے ناطے جب وزراء نے اس سے مدد طلب کی تو فوراً اس علاقے پر قبضہ کرنے کے لیے فوج بھیجی۔ وہ 12 سال کے وقفے کے بعد کھویا ہوا علاقہ واپس لانے میں کامیاب رہے۔ کہا جاتا ہے اورنگزیب کی موت کا مطلب یہ تھا کہ جانشینی کی جنگ اعظم اور اس کے بھائیوں کے درمیان لڑی جائے۔ اس لڑائی کو روکنے کے لیے اورنگزیب نے اعظم شاہ اور اس کے سوتیلے بھائی کام بخش کو الگ کر دیا۔ اورنگزیب نے اپنے آخری ایام میں اپنے پسندیدہ بیٹے کو الوداع خطوط بھیجے، جسے مالوا بھیجا گیا تھا۔ اعظم شاہ نے اپنے والد کی وفات کے بعد صبح ان کی قبر پر ان کی تدفین بھی شرکت کی۔ اعظم شاہ نے موت کے فوراً بعد خود کو شاہی تخت کے نئے شہنشاہ کا
खिताब भी दे दिया। तاہم اس کا بھائی اسے اتنی آسانی سے ٹائٹل کا دعویٰ نہیں کرنے دینا چاہتا تھا۔ نظام کے مطابق ان میں جانشینی کی جنگ ہوئی اور اسی طرح اس جنگ میں اعظم شاہ اور اس کا بیٹا اس کے بھائی کے ہاتھوں مارے گئے۔ محمد اعظم شاہ ایک بہت ہی مختصر مدت کے مغل بادشاہ تھے، لیکن اپنی زندگی کے دوران اس نے بر صغیر کو فتح کرنے میں مغل سلطنت کی مدد کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ مزید یہ کہ اعظم شاہ اورنگزیب کا پسندیدہ بیٹا تھا، جس کا مطلب یہ ہونا چاہیے کہ وہ غیر معمولی خوبیوں کا شہزادہ تھا۔ جی تو یہ تھی ایک چھوٹی سی انفارمیشن اعظم شاہ کے بارے میں، جو کہ اورنگزیب کے تیسرے بیٹے اور مغل سلطنت کے 7ویں بادشاہ تھے، جن کا دور بہت ہی کم رہا اور یہ اپنے ہی بھائی کے ہاتھوں مارے گئے۔ امید کرتی ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب اور ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔